موضوع الدرس في أحكام العدل والقسط في بين الناس سورة الممتحنة تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين آذيتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع في الدارين آمين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى وقد قال مقاتل بن حيان أن هذه الآية نزلت في أبي سفيان صخر بن حرب فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوج ابنته فقالت هذه مودة ما بينه وبينه. وفي هذا الذي قاله مقاتل نذر فإن رسول الله إذن تزوج بأم حبيبة بنت أبي سفيان قبل الفتح وأبو سفيان إنما أسلم ليلة الفتح بلا خلاف. وأحسن من هذا ما رواه ابن أبي حاتم حيث قال. اب مفسر رحمة الله عليه فرماتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں کہ حضرت مقاتل ابن حیان فرماتے ہیں کہ یہ آیت جو ہے ابی سفیان صخر ابن حرب کے بارے میں نازل ہوئی ہے. فَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ تَزَوَّجَ ابْنَتَهُ حضور پاک نے ابو سفیان کی بیٹی سے شادی کی تو اس وجہ سے مودت ان کے درمیان میں محبت پیدا ہوئی. لیکن مفسر فرماتے ہیں یہ مقاتل کا قول جو ہے اس میں اعتراض ہے کہ یہ قصہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تزویج ام حبیبہ کا وہ تو فتح سے پہلے کا قصہ ہے اور ابو سفیان اسلام لائے ہیں جس دن مکہ فتح ہوا وہ تو نکاح ہی پہلے کا. تو مقاتل ابن حیان کو اصل میں مغالطہ لگا ہے. اصل مغالطے کی وجہ یہ تھی کہ ایک اور قصہ ہے جو صفوان ابن صخر کا ہے لیکن جس کے ساتھ ابو سفیان کا تعلق نہیں ہے. اس نام کی مشابہت سے اتنے بڑے آدمی کو مغالطہ لگ گیا ورنہ مقاتل ابن حیان کو چھوٹا آدمی نہیں ہے لیکن انسان ہیں بڑے بڑے. اصل جو بیوی ام حبیبہ کا نکاح ہے وہ یہ ہے کہ جب صحابہ نے ہجرت کی حبشہ کی طرف تو ام حبیبہ اسلام لا چکی تھی ان کی شادی تھی خاوند تھا انہوں نے بھی ہجرت کی. اتفاق یہ ہے کہ حبشہ میں جانے کے بعد ان کا شوہر جو ہے وہ مرتد ہو گیا اسلام چھوڑ گیا اور یہ کہنا ہے کہ اگر خدا نہ کرے خامد مرتد ہو جائے یا بیوی مرتد ہو جائے تو نکاح تو ختم ہو گیا.
چونکہ نکاح مسلمان اور کافر کے درمیان میں ہوتا ہی نہیں. یعنی اللہ نہ کرے آج کوئی مرد قادیانی بن جائے, بیوی بی مسلمان ہے, نکاح ختم ہو گیا. یا خدا نہ کرے بیوی بی قادیانی بن جائے, تب بھی نکاح ختم ہو گیا. نکاح تو قائم رہ نہیں سکتا. نکاح جو ہے اسی لیے حکم ہے کہ آدمی کسی کافرہ سے یا مشرکہ سے کبھی نکاح نہ کرے. ولا تنكح المشركات حتى يؤمن, مشرکہ عورتوں سے ہرگز نکاح نہ کرو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئے. اور اللہ نے یہ بھی فرما دیا والا عبد مؤمن خیر من مشرک, کہ ایمان والا بندہ جو ہے وہ مشرک سے کروڑ درجہ بہتر ہے. اگر مشرک بڑا آدمی ہے, دولت والا ہے, پیسے والا ہوا تو کیا ہوا, اصل بات تو ایمان ہے. اسی طرح اللہ نے فرمایا کہ والا امت مؤمنت خیر من مشرکت, اور جو لڑکی ایمان والی ہے وہ مشرکہ سے کروڑ درجہ بہتر ہے, کبھی مشرکہ سے نکاح نہ کریں. جیسے آج کل اللہ نہ کرے, اللہ رحم فرمائے ہمارے حال پہ, آج کل ہندوستان میں یہ وبا بڑی زور سے پھیل گئی ہے. اللہ ہندوستان کے مسلمانوں پہ رحم فرمائے, بہت بڑا عذاب میں وہ لوگ مبتلا ہیں. لڑکیاں ہندو سے شادی کر لیتی, ہندو لڑکیاں مسلمان سے شادی کر لیتی. اصل میں انہوں نے تو اس کو سمجھا ہوا ہے نا کہ یہ آزادی ہے, سیکولر سٹیٹ ہے, جو مرضی آئے کرو. لیکن مسلمان کا تو اپنے بیلاد ہیں نا, وہ تو کسی سیکولر سٹیٹ میں ہو یا کسی جگہ ہو, اس پر تو قرآن اور سنت کا قانون نافذ ہوگا. اس لیے کتنی اللہ معاف کرے لڑکیاں ہیں جو عائشہ کہلاتی تھیں, اوشا بن گئی. اسی طرح کتنی ہندو لڑکیاں ہیں جو مسلمانوں کے گھر میں آ گئیں. کتنے مسلمان ہیں جنہوں نے ہندوانہ نام رکھ لیے. یہ ایک مستقل عذاب ہے. وہی لوگ بچے ہوئے ہیں الحمدللہ جن کا تعلق علماء سے ہے, دینی مدارس سے ہے, تبلیغ سے ہے, وہ لوگ بچے ہوئے ہیں. ورنہ بڑے بڑے ان کے جو نامور قسم کے لوگ ہیں نا, وہ بھی مسلمان ہو کے کافروں کے نام رکھ لیے. اور ابھی بھی وہ دین اکبری کا شوشہ جو ہے وہاں موجود ہے کہ لوگ جو ہیں باقاعدہ دیوالی میں شریک ہوتے ہیں, لوگ جو ہیں باقاعدہ جناب وہ ہندوانہ رسم کے مطابق تلک لگا لیتے ہیں, لڑکیاں سندور وغیرہ پہ عمل کرتی ہیں. اور اب تو مسلمان اور تو اور اب آپ کے ملک کے مسلمان باقاعدہ بسنت مناتا ہے, یہ ہندو کی تہذیب ہے. پتنگ اڑ رہے ہیں اور پیلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور لڑکیاں لڑکے لڑ رہے ہیں. کئی لوگوں کی ڈور سے گردنیں کٹ گئیں. ان کے بارے میں مسئلہ تو پوچھو علماء سے کہ یہ جن کی گردنیں کٹی ہیں پتنگوں پر, یہ شہید بسنت ہیں؟ کیونکہ ہمارے ہاں تو شہادت کا ایک درجہ ہے نا, جس پہ راضی ہوں شہید ہو گیا, جس پہ ناراض ہوں وہ مر گیا, قتل ہو گیا. خود مفتی ہیں, فتوے سارے خود دے دیتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی, اللہ معاف کرے, وہاں ایک اجازت ہے کہ اگر مسلمان کسی کتابیہ سے یعنی اہل کتاب لڑکی سے شادی کرے تو اجازت ہے.
اور وہ بھی مسئلہ سمجھیں اجازت ہے حکم نہیں، مسئلہ سمجھا کریں. مثلا ایک آدمی کو تکلیف ہوتی ہے کھڑے ہو کے نماز پڑھنے سے، تو بیٹھ کے پڑھنے کی اجازت ہے، لیکن کھڑا ہو سکتا ہو پھر تو ناجائز ہے. جیسے ہر مسلمان کو چار عورتوں سے شادی کرنے کی اجازت ہے، حکم نہیں کہ لازم چار کرو. اہل کتاب سے کون مراد ہے؟ یہودی. اہل کتاب سے کون مراد ہے؟ نصرانی، عیسائی، مسیحی. ہندو کوئی اہل کتاب نہیں ہوتا، سکھ کوئی اہل کتاب نہیں ہوتا، بدھ مت والے یا یدھ مت والے کوئی اہل کتاب نہیں ہوتے. اہل کتاب وہ ہیں جن کا کسی اللہ کی کتاب پہ ایمان ہے. جیسے یہودی کہتے ہیں بھی ہمارا تورات پہ ایمان ہے، کوئی جھوٹ بولتے ہیں، ایمان جیمان کوئی نہیں، لیکن بہرحال کتاب تو ہے نا. جیسے نصرانی کہتے ہیں ہمارا انجیل پر ایمان ہے، وہ بھی جھوٹ بولتے ہیں، کوئی ان کا ایمان شیمان نہیں. اب تو نہ کوئی یہودی رہ گیا ہے نہ کوئی نصرانی رہ گیا ہے، ان میں بھی تھوڑے لوگ ہیں، کوئی 10% ہیں جو صحیح معنی میں یہودی یا نصرانی ہیں، 90% بے دین لا مذہب ہے. اس کا کوئی مذہب ہی نہیں ہے. اسی لیے اب جو آپ کے یہودیت ہے اس میں ایک صہیونی ہے اور ایک اسرائیلی ہے. ان کا بھی یہی حال ہے کہ وہ نام تو لیتے ہیں کہ جی ہمارا تورات پہ ایمان ہے اور موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان ہے، لیکن جھوٹ بولتے ہیں. اگر ایمان ہوتا تو پھر حضور پر ایمان نہ لے آتے. تورات میں تو سرکار دو جہاں سرد میں صفتیں بھری ہوئی ہیں. اگر نصارہ کا صحیح معنی میں انجیل پر یا عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان ہوتا تو حضور پہ ایمان لاتے. حضور کی تو بشارت دینے والے عیسیٰ علیہ السلام ہیں، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد. لیکن بہرحال کہلائیں گے تو اہل کتاب نا. یعنی ہم ماشاءاللہ مسلمان ہیں، قبروں پہ سجدہ ہے تو مسلمان ہیں، غیر اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں تو ماشاءاللہ ہم پکے مسلمان ہیں، بلکہ اہل سنت والجماعت ہیں ماشاءاللہ. اور کوئی اہل سنت ہے ہی نہیں. اہل سنت وہی ہے جو قبروں پہ سجدہ کرے، قوالیاں کرے، مجرے کروائے، 11ویں کا دودھ تقسیم کرے، 12 کا میلاد بنوائے، رجبی میں آ کے حلوے کی دیگیں چڑھائے، اور محرم میں امام جعفر کے کونڈے بنوائے. یہ ہے اہل سنت والجماعت پکا. تعزیے کا جلوس ہو تو ساتھ جائے، چونکہ نرم دل ہیں، مسلمان ہیں، رواداری چاہتے ہیں، جھگڑا نہ ہو. اور اگر میلاد شریف کا جلوس ہو پھر بھی ساتھ ہو ماشاءاللہ. ہمارا تو اہل سنت ہی ہے نا جی. سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ حضور کے روضہ مبارک کے رنگ کی پگڑی باندھ لیں تو گویا سر پہ سنت کا تاج آ گیا، سبحان اللہ. اب وہ شرک کریں، کفر کریں، جو مرضی آئے کریں. اچھا، خدا کی قدرت ہے کہ وہ بھی سنت نہیں کہ حضور پاک نے کبھی سب تکڑی نہیں باندھی. ساری زندگی میں حضور نے ایک دن بھی نہیں باندھی. اور اگر ہم روزہ مبارک کے رنگ سے اتنی محبت کرتے ہیں تو روزہ بھی صحابہ نے نہیں بنایا، اہل بیت نے نہیں بنایا، حسن حسین نے نہیں بنایا، حضرت علی نے نہیں بنایا. تو یہ تو بعد میں بنایا گیا. تو اس لیے بہرحال، لیکن ماشاءاللہ مسلمان ہیں، جیسے بھی ہیں مسلمان ہیں، اور کیا ہے، کلمہ شریف بھی پڑھ لیتے ہیں اور یا عبد القادر جیلانی کے نعرے بھی لگا لیتے ہیں. مسلمان ہیں، ایمان ہمارا ایسا پکا ہے کہ کہیں جاتا ہی نہیں. وضو ٹوٹ جاتا ہے، نماز ٹوٹ جاتی، ایمان ان کا نہیں ٹوٹتا.
اللہ کے بندے جیسے نواقض وضو ہیں کہ ریح خارج ہو گئی وضو ٹوٹ گیا، خون آ گیا وضو ٹوٹ گیا، نیند آ گئی وضو ٹوٹ گیا، نماز کے اندر مفاسد ہوئے نماز ٹوٹ گئی، اسی طرح ایمان بھی ختم ہو جاتا ہے جب تم شرک کرتے ہو. ایمان کے بھی تو نواقض ہیں، لیکن بہرحال وہ اہل کتاب ہے اس لیے کہ اللہ نے ان کو اہل کتاب سے پکارا ہے کہ یا اہل الکتاب یا اہل الکتاب یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم. تو اہل کتاب کی لڑکی سے مسلمان شادی کر سکتا ہے، اجازت ہے. کیا مانا؟ اگر مسلمان لڑکی نہ ملے، ایک آدمی ہے یورپ میں ہے، امریکہ میں ہے، جرمنی میں ہے، ایسے ملکوں میں ہے کہ مسلمان رشتہ نہیں مل رہا، نوجوان آدمی ہے، اس کو اپنے نفس پر خوف ہے، گناہ میں مبتلا ہو جانے کا خطرہ ہے، اہل کتاب لڑکی مل سکتی ہے شادی کر لے؟ لیکن اگر مسلمان موجود ہے پھر اس کو نہ چھوڑے، وہ تو ایک اجازت ہے. جیسے میں نے کہا نا بھی، اگر آپ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے، اجازت ہے. بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے، لیٹ کے پڑھنے کی بھی اجازت ہے. پانی نہیں ہے، تیمم کر کے نماز پڑھنے کی اجازت ہے. اب یہ تو نہیں کہ پانی ہو تم تیمم شروع کر دو، کہ یار تھوڑا دور ہے جانا پڑے گا، رش ہے پھر آگے لائن لگی ہوئی ہوگی، یہی تیمم کر لیں، وہ نماز شمار نہیں ہوتی. تو لیکن اس کی دوسری بات بھی سمجھ لیں، مسلمان اہل کتاب لڑکی سے شادی کر سکتا ہے، لیکن کسی اہل کتاب سے مسلمان لڑکی شادی نہیں کر سکتی. کیوں نہیں کر سکتی؟ اس کی وجہ ہے کہ اللہ نے مرد کو قوامیت کا، مرد کو حاکم بنایا ہے، مرد کو اس کا ہیڈ بنایا ہے، مرد کو اس کی سنبھالنا، نگرانی، نان، نفقہ، خرچے کا ذمہ دار بنایا ہے. تو اس لیے امید ہے کہ شاید عورت بھی دین قبول فرما لے. لیکن اگر عورت کافر کے ساتھ آ گئی پھر تو کافر کا اس پہ کنٹرول ہوگا، وہ بھی کافر ہو جائے گی. تو اس لیے احکام کو سمجھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اگر حرام سے روکا ہے نا، یاد رکھو حلال کا ذریعہ بھی دیا ہے. بھئی زنا حرام ہے لیکن کیا کرو، نکاح کر لو. بھئی تمہیں اللہ نے اتنی طاقت دی ہے کہ ایک بیچاری بیوی سے گزارا نہیں ہوتا تو کر لو. کیوں؟ عورت ہے اس کے ایام حید ہیں، عورت ہے اس کے ایام حمل ہیں، عورت ہے اس کے ایام نفاس ہیں، اور آدمی جوان ہے، اس کو اللہ نے قوت طاقت ذرا زیادہ دے دی ہے. تو اس لیے حکم ہے کہ تم دو بھی کر سکتے ہو. اچھا اگر دو سے بھی نہیں، تین کر لو. تین سے بھی مسئلہ حل نہیں ہو رہا، چار کر لو. لیکن شرط ہے کہ عدل کرو. اگر عدل نہ کر سکو تو پھر ایک پہ اکتفا کرو. آج کل تو خیر یہ مسئلے جو ہے نا جی، بعض بڑے لوگ جو ہیں وہ بڑائی کے لیے شادیاں وادیاں کر لیتے ہیں، ورنہ طاقت ہوتی ہے ایمان والے کے پاس. یاد رکھو جس بندے نے پیدا ہونے کے بعد گناہ نہیں کیا، جس بندے نے پیدا ہونے کے بعد، بالغ ہونے کے بعد کوئی حرام کاری نہیں کی، اس کو اللہ نے اتنی طاقت دی ہے کہ وہ چار بیویوں کو کنٹرول کر سکتا ہے. لیکن جو پانچ سال کی عمر سے گناہ شروع کر دیتے ہیں وہ تو اللہ کی رحمت سے ایک کے قابل بھی نہیں ہے، وہ تو نام کی شادی ہیں. بیوی بی کہیں منہ مارتی ہے، لڑکا کہیں منہ مارتا ہے. اللہ نے طاقت اپنے ماننے والوں کو دی ہے، اس لیے پیغمبر کو اللہ نے سو مرد کی طاقت دی.
تو جتنے اہل حق ہیں علماء ہیں گناہوں سے بچنے والے ہیں اصل طاقت ان کے پاس ہے. یہ آج کل ڈالڈے کی قوم جو ہماری جوان ہو رہی ہے یہ تو پچھلے 20 سال کی عمر میں بوڑھے ہو جاتے ہیں ختم بھی امان اللہ ان سے بھی یہ پرانے 80 سال کے بوڑھے ابھی بھی تکڑے ہیں. تو بہرحال ام حبیبہ جو ہے یہ ابو سفیان کی بیٹی ہے رضی اللہ تعالی عنہ. ان کی شادی ہوئی ہجرت کی خامد مرتد ہو گیا بی بی کا نکاح ختم ہو گیا یہ حبشہ میں تھی. اس وقت ان کا باپ مسلمان بھی نہیں ہوا تھا. یہ واقعہ لکھنے میں بڑی غلطی لگی اسی لیے میں نے کہا نا کہ یہ بہت بڑا مشکل مسئلہ ہوتا ہے کہ کتابوں سے پڑھنے کے بعد آدمی اندازہ کرے بھی لکھا ہوا تو اب ہے نہیں اس میں لیکن غلط ہے. اب کل کوئی کہہ دے گا نہیں جی ابن کثیر میں لکھا ہوا ہے جی میں نے پڑھا ہے جی. اب اس غریب کو کیا پتا کہ آگے جو ایفی ہے نظر اور اس کا کیا معنی ہوتا ہے. مفسر نے تو اشارہ کر دیا نا واقعہ بھی لکھ دیا آگے لکھ دیا فی ہے نا مجھے اعتراض ہے اس بات پہ. تو اب صحیح بات کب معلوم ہوگی کہ ام حبیبہ کے نکاح کے بارے میں ساری روایات کو سامنے رکھو پھر جا کے مسئلہ سمجھ آئے گا. اب دیکھیں نا بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بنت صدیق حبیبہ حبیب خدا زوج محمد مصطفیٰ کتنا بڑا مقام ہے لیکن وہ معراج جسمانی کی منکر ہے. یعنی اتنا بڑے شان والی بی بی ہے عظمت والی بی بی ہے جس کے دروازے پہ پردے میں بیٹھ کے صحابہ آگے دین پڑھتے تھے اور حضور کی سب سے زیادہ محبوبہ ہے. سب سے زیادہ تمام بیویوں سے سیدہ عائشہ کا ایک مقام ہے. سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہ پہلے فوت ہو گئی نا ان کو تو مقام ملا نہیں نا اسلام والا. اسلام آیا لیکن ہجرت تو نہیں کی وہ پہلے فوت ہو گئی. اب بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا امہات المومنین کہتی ہے کہ بھئی سرکار دو جہاں کا وجود مبارک جو ہے معراج والی رات وہ تو میرے بستر پہ لیٹے ہوئے تھے ایک منٹ کے لیے بھی بستر سے جدا نہیں ہوئے. تم لوگ کیسے کہتے ہو کہ معراج ہوا ہے. بی بی صاحبہ منکر ہیں وہ کہتی ہیں کہ کوئی روحانی بات ہوگی لیکن حضور تو وہاں سے گئے ہی نہیں بستر سے اٹھے ہی نہیں. اب جو آدمی یہ روایت پڑھ لے گا غریب وہ تو اپنی جگہ مجبور ہو جائے گا. وہ کہے گا جی بی بی عائشہ فرما رہی ہے ما فقدت جسد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن فراشی میں نے حضور کو اپنے بسترے سے جدا پایا ہی نہیں. ہم حضور ساری رات بستر پہ رہے حسب عادت مبارک تہجد کے لیے اٹھے نماز کے لیے اٹھے تو معراج بھی آپ کہاں گئے. اچھا حضرت معاویہ جیسا بڑا آدمی ہے کاتب الوحی ہے رضی اللہ عنہ. حضرت معاویہ کوئی چھوٹا آدمی نہیں ہے کاتب الوحی ہے صحابی جلیل ہے پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سالہ ہیں ان کی بہن حضور کی بیوی ہے امہات المومنین ہے اور یہ اتنا بڑا آدمی ہے جس کے لیے حضور نے سینے پہ ہاتھ رکھ کے دعا کی اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا وہد بہ. اور یہ وہ انسان ہے جس نے بحری بیڑوں کی بنیاد رکھی اسلام میں. لیکن حضرت معاویہ بھی فرماتے ہیں کہ حضور پاک کو جسمانی معراج نہیں ہوا
معراج ہوا ہے لیکن آپ اپنے جسم کے ساتھ آسمانوں پہ گئے ہوں، وہ کہتے نہیں، وہ نہیں مانتے. تو اس لیے میرے عزیز مسئلہ کب حل ہوگا کہ جب علماء محدثین کی تمام حدیثوں پہ نظر ہوتی ہے. اچھا، اور جمہور صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور کو معراج ہوا ہے اور حضور جاگتے ہوئے اپنے جسد مبارک کے ساتھ مسجد الحرام سے مسجد اقصی اور پھر آسمانوں پہ سدرۃ المنتہا پہ حضور تشریف لے گئے. تو اب جناب مسئلے کو سمجھیں، تو یہ جو اللہ نے جن کو قرآن و حدیث کا علم دیا ہے انہوں نے مسئلہ حل کیا. انہوں نے کہا دیکھو ہم بی بی عائشہ کو بھی تو جھوٹا نہیں کہہ سکتے نا، صدیقہ ہے وہ. تو حضرت معاویہ کو بھی ہم جھوٹا نہیں کہہ سکتے، وہ کاتب الوحی ہے. تو اب محدثین نے فیصلہ کیا، انہوں نے کہا حضور کا معراج برحق ہے اور معراج آپ کا مع الجسد ہے، معراج آپ کا جاگتے ہوئے ہے اور آپ کا اسراء کا سفر حق ہے. بی بی عائشہ کی بات بھی حق ہے. جی کیسے حق ہے؟ انہوں نے کہا پہلے یہ دیکھو، معراج ہوا حضور کو مکے میں، من المسجد الحرام الى مسجد الاقصی. تو بی بی عائشہ تو حضور کی بیوی نہیں بنی تھی مکے میں، وہ تو مدینہ منورہ میں حضور کے گھر آئی ہے. نکاح مکے میں ہوا ہے لیکن رخصتی تو نہیں ہوئی، رخصتی تو مدینہ منورہ میں جا کے ہوئی ہے. تو لہذا بی بی عائشہ کا کہنا کہ میرے بستر سے حضور جدا نہیں ہوئے، وہ کسی اور روحانی معراج کی بات کر رہی ہیں. اس معراج میں تو بستر پہ وہ تھی ہی نہیں. اسی طرح انہوں نے کہا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں ان کا اسلام جو ہے فتح مکہ کے بعد ہے اور معراج تو پہلے ہوا ہے، وہ تو ہجرت سے بھی پہلے ہوا ہے. اب وہ حضرت معاویہ موجود ہی نہیں تھے، تو لہذا ان صحابہ کی روایت معتبر ہوگی جو اس زمانے میں موجود تھے. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن ہے کہ بے عبد ہی، اور عبد کا اطلاق روح پہ نہیں ہوتا جسد جب تک ساتھ نہ ہو. وَأَنَّهُ لَمَّا كَامَا عَبْدُ اللَّهِ، عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا قَالَ إِنِّي عَبْدُ اللَّهِ وَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا أَسْرَى بِعَبْدِهِ لَيْلًا مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ إِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى. تو عبد تو کہتے ہی تب ہیں کہ جسد ہو، صرف روح کو تو عبد نہیں کہا جاتا. اور پھر روح تو لطیف چیز ہے، روح کے بارے میں تو کوئی بتلا ہی نہیں سکتا. یہ سالوں نے کہا نا روح ہے کل روح ہمیں نمر ربی، اور روح ایسی لطیف چیز ہے. تو پھر یہ حضور پاک کو موسیٰ علیہ السلام کا مشورہ، حضور کا پھر عرش کے نیچے جانا، پھر واپس آنا، پھر جانا، یہ روح آ رہی تھی، روح کیسے دیکھ رہے تھے موسیٰ علیہ السلام؟ مانا حضور اپنے جسد مبارک کے ساتھ آ رہے تھے. اور اللہ تبارک و تعالی، یاد رکھو کہ جب انہوں نے کہا کہ آپ کی امت 50 نمازیں نہیں پڑھیں گی، فسألہ التخفیف، ارجع الی ربک، اپنے رب کی طرف واپس جائیں اور اللہ سے معافی مانگیں کہ مہربانی کریں، رعایت کریں. تو اللہ نے 5 معاف کی، پھر 5 معاف کی، پھر 5. اچھا اللہ اگر چاہتے تو پہلی دفعہ ہی 43 معاف کر دیتے، کیا مشکل تھی؟ لیکن علماء نے لکھا اس میں راز تھا. اللہ چاہتے تھے کہ میرے مدنی کا ایک معراج نہ ہو بلکہ معراج در معراج ہو.
کہ معراج کا مانا عروج ہے نا، اوپر جانا، جاتے رہے آتے رہے پھر معراج ہو گیا، جاتے رہے آتے رہے پھر معراج ہو گیا، ایک معراج میں کئی معراج ہو جائیں، اور جتنا زیادہ تقرب نصیب ہو سکتا ہے وہ حضور کو مل جائے. اور اس کے بعد بھی اللہ کی شان دیکھیں، اللہ نے فرمایا میرے محبوب میرے فیصلے کبھی نہیں بدلتے، میرا حکم جو ہو جائے وہ کبھی نہیں بدلتا ہے. میرا حکم تھا آپ کی امت کے لیے 50 نمازوں کا، اب میں نے رعایت کر دی، باقی 5 بچی، تو اب ہمارا اور فیصلہ سن لیں کہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، آپ کی امت 5 بڑھے گی، میں 50 لکھوں گا. اچھا اب آپ اسی سے اندازہ کریں کہ اللہ کے حرم میں ایک نماز کتنا بن جاتی ہے، 1,00,000. تو جب ہم 5 پڑھیں گے تو 5,00,000 اللہ لکھیں گے 50، تو 5,00,000 کو 50 سے ضرب دیں کتنا بنے گا. اندازہ کریں نا پھر کتنا ہوگا. کیوں ہم نے 5 نمازیں پڑھی، اللہ نے لکھی ہے 50، جب 50 لکھی گئی تو ہر نماز کا 1,00,000، 50,00,000 پہ ہم جا پہنچے نا. اچھا اور یہ 50,00,000 تو ایک فیصلہ ہے نا، جو اللہ کا کرم ہے وہ تو الگ ہوتا ہے نا، عدل الگ ہے، فضل الگ ہے. واللہ یضاعف لمن یشاء، اس لیے علماء اور اولیاء لکھتے ہیں کہ جتنا تیرا نماز میں اخلاص بڑھتا جائے گا، خشیت بڑھتی جائے گی، خشوع بڑھتا جائے گا، عاجزی بڑھتی جائے گی، اتنا اللہ کے ہاں تیرے مراتب بلند ہوتے جائیں. ایک دو ہمیں نماز پڑھنا، اللہ اکبر اللہ اکبر، سر سے فرض اتار کے پھینکا اور بھاگے، مسجد میں بیٹھا ہی نہیں، زیادہ معلوم ہوتا ہے نیچے کو کانٹے چبھ رہے ہیں ان کو. وہ ایک مثال مشہور ہے نا کہ ایک ذمہ دار تھا، وہ گھوڑی پہ جا رہا تھا، غریب بیچارہ میرے جیسا کوئی نوکر تھا، وہ غریب آگے بھاگ رہا تھا. رواج ہوتا تھا پرانے دور میں، بڑے بڑے سردار گھوڑیوں پہ ہوتے تھے، نوکر بیچارے ساتھ بھاگتے تھے. راستے میں نماز کا وقت آ گیا تو اس نے کہا سردار جی مہربانی کریں اجازت ہو تو میں جلدی سے نماز پڑھوں گا. اچھا اچھا پڑھ لو. وہ گیا جلدی بیچارہ، نماز پڑھی اس نے، نماز کے بعد وہ سنتیں پڑھنے لگا. تو وہ ایسے سردار گھوڑی پہ کھڑا ہے، تو وہ گھوڑی قریب لے آیا مسجد کی دیوار کے، کہتا ہے کیا ہو گیا، کیوں اندر مر گئے ہو، کس بلا نے تمہیں پکڑا ہوا ہے. اٹھ کے کھڑا اس نے کہا جو آپ کو اندر نہیں آنے دیتا مجھے باہر نہیں آنے دیتا، میں کیا کروں. ان کا بلا تو نہیں ہے، وہ طاقت ہے جو مجھے باہر نہیں جانے دے رہی، آپ کو اندر نہیں آنے دے رہی. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے جب تک وسعت مطالعہ نہ ہو اور جب تک کسی استاذ کا ہاتھ نہ ہو، لازم آدمی ٹھوکرے کھائے گا. اسی لیے بزرگ کہتے ہیں کہ مربع جو ہے کبھی مربی کے بغیر نہیں بنتا. اسی لیے ایک کپڑا جو ہے وہ درزی کے بغیر نہیں سلتا. گھڑی بنانی ہے تو گھڑی ساز کی ضرورت ہے، اور قرآن سمجھنا ہے تو صرف تم زبان سے اردو ترجمے پڑھ کے عالم بن جاؤ گے، ماشاءاللہ پھر تو اچھا کام ہو جائے گا. تو اس لیے ہمیشہ آپ دیکھیں مقاتل ابن حیان جیسا آدمی، اتنا بڑا آدمی ہے وہ، لیکن ٹھوکر لگ گئی. اور یاد رکھیں ٹھوکریں لگتی ہی بڑے لوگوں کو ہے. جو سمندر میں تیرے گا تو ڈوبے گا نا، اگر دریا کے کنارے پہ کھڑا رہے مٹی ڈوبے گا، اندر آئے گا تو کبھی کبھی ڈوب بھی جائے گا. تو ام حبیبہ کا حضور پاک نے پیغام بھیجا حبشہ، نجاشی بادشاہ تھا،
حبشی کے بادشاہ کوئی بھی ہو نجاشی کہلاتا تھا، جیسے مصر کا بادشاہ کوئی بھی ہو فرعون کہلاتا تھا، فارس کا بادشاہ کوئی بھی ہو کسرا کہلاتا تھا، روم کا بادشاہ کوئی بھی ہو ہرقل کہلاتا تھا. حضور نے پیغام بھیجا تو اس نے حضور کا وکیل بن کے بی بی ام حبیبہ کا نکاح حضور سے کیا اور حق المہر بھی ادا کی اور ساتھ ہدایا بھی اور خادمات بھی اور سواریاں بھی. بڑے اکرام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ کو مدینہ منورہ بھجوایا. ابو سفیان تو ابھی مسلمان ہی نہیں ہوا، اسی لیے اس کا ایک قول کتابوں میں آتا ہے کہ ابو سفیان کو پتا چلا کہ تم تو حضور کے دشمن ہو، تمہاری بیٹی سے تو حضور کی نکاح شادی ہو گئی ہے، تو اس نے پتا ہی کیا کہا کہ ھذا فعل لا یجد انفہ. فعل کہتے ہیں کوئی جیسے نر کو، لا یجد انفہ، ناک اس کی نک کاٹی جائے گی. تو بعض علماء کہتے ہیں کہ اس نے کافر تھا، طنز کی، اس نے طنز نہیں کی، اس نے تعریف ہے، یہ عربوں میں محاورہ ہے. اس نے کہا یار حضور اتنے بڑے مرد ہیں، اب ان کی ناک نہیں جھکائی جا سکتی، اب وہ ام حبیبہ کا شوہر ہو گیا ہے. ابو سفیان کی بیٹی اس کی بیوی بن گئی ہے، اب اس کی ناک کیسے نیچے ہو سکتی ہے. اور یہ بھی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ جس دن ام حبیبہ کی شادی ہوئی ہے، ابو سفیان اس کے بعد حضور کے خلاف کسی براہ راست لڑائی میں آگے نہیں آیا. گردن جھک گئی نا کہ میری بیوی ان کے گھر میں ہے، اب کیا لڑائی والی بات ہے، میری بیٹی ان کے گھر. اور اسی زمانے کفر میں ابو سفیان مدینہ منورہ آئے تھے اور اپنی بیٹی کے گھر میں گئے تو ام حبیبہ نے وہ جو بستر تھا نا حضور پاک کا، بستر کیا تھا، ایک بوریے کا ٹکڑا تھا، اس کو چار تہ کر دیتے تھے بستر بن گیا، کھول کے بچھا دیا تو وہی دری بن گئی. یہ حضور کا بستر تھا، چمڑے کا سرانا اس میں جال بھرا ہوتا تھا کھجور کا، تو بی بی صاحب نے جلدی جلدی وہ لپیٹ دیا. ابو سفیان کھڑا ہو گیا تو اس نے کہا میں ابھی بات کیا کر رہی ہو، یعنی تم میرے لیے کوئی اور اچھا کپڑا بچھانا چاہتی ہو کہ میرے قابل نہیں ہے؟ اور نے کہا یہ بات نہیں ہے، ھذا فراش رسول اللہ ہے، یہ بستر ہے میرے مدنی محمد مصطفیٰ کا، وہ امام المعصومین ہے، تم پلید کافر ہو، تمہیں کیسے پاک جگہ پر بٹھاؤں. تو ابو سفیان بھی غصے میں آ گیا، کہنے لگا اچھا میری بیٹی ہو لیکن یہاں آنے کے بعد تمہارے اخلاق بھی ختم ہو گیا. وہ اخلاقی روایات بھی تو ہوتی ہیں کہ بندہ اپنے باپ کو طریقے سے جواب دیتا ہے. اس نے کہا اس میں اخلاق کی کیا بات ہے، تیرے میرے درمیان میں کفر اسلام کی دیوار ہے. اب آپ کھڑے رہے، پہلے میں حضور کے پاس جاتی ہوں. بی بی ام حبیبہ حضور کی خدمت میں آئی، کہا قدم ابی سفیان وہو مشرک یا رسول اللہ، افاصلہ، کہ میرا ابا آیا ہے وہ مشرک ہے. اب میں سیدھی، اب آگے جاؤ، اپنے ابے کی عزت کرو، احترام کرو، کھانا کھلاؤ، تمہارا باپ ہے وہ. ابو سفیان بھی تنگ ہو گئے، حضور کے پاس آیا تھا کہ یا رسول اللہ اب دانے ختم ہو گئے، فصل ختم ہو گئے، بارش نہیں ہو رہی، مکے والے بھوکے مر رہے ہیں، چلو آپ سے ہمارا جھگڑا ہے، کفر اسلام کی جنگ ہے، لیکن آپ رشتہ دار تو ہیں ہمارے، ہمیں مرتا ہوا دیکھ کے خوش ہوں گے، آپ دعا کریں ہمارے لیے. تو وہاں شادی ہوئی تھی. یہ غلط بات ہے کہ ابو سفیان نے خود پیش کیا، یہ غلط بات ہے کہ ابو سفیان کی شادی جو ہے وہ فتح مکہ سے ام حبیبہ کی، وہ تو بہت پہلے کا قصہ ہے، اور یہ
بعد کا قصہ ہے، مقاتل بیچارے کو دھوکہ لگا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائے۔ بڑے لوگ تھے، بڑے آدمی تھے، بڑے بڑے مفسرین، بڑے بڑے محدثین، بڑے لوگ، ان سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں اور وہ اتنا محتاط ہوتے ہیں۔ یاد رکھو امام ترمذی اونٹ پہ بیٹھے تھے، آگے شاگرد بیٹھا تھا، پیچھے امام صاحب بیٹھے تھے، تو ایک جگہ جب آئے تو امام صاحب نے ایسے گردن جھکا دی، شاگرد ڈر گیا کہ حضرت کو تکلیف ہونے کا، حضرت خیر تو ہے، پر میں اس جگہ سے آج اتنے سال پہلے میں گزرا تھا، یہاں ایک بیری کا درخت تھا، اس میں میری پگڑی پھنس گئی تھی، میں نے اسی لیے گردن جھکائی۔ انہوں نے کہا حضرت یہاں تو کوئی درخت نہیں، انہوں نے کہا اچھا اونٹ روکو، پھر اونٹ روک لیا، فرمایا ادھر بستی میں جاؤ، کوئی بوڑھا آدمی تلاش کر کے لاؤ، پتا کرو کہ یہاں درخت تھا کہ نہیں تھا۔ اگر درخت نہیں تھا اس کا معنی ہے کہ میرے حافظے نے کام چھوڑ دیا ہے، میں آج کے بعد حدیث بیان نہیں کروں گا۔ بوڑھے بوڑھے لوگوں کو اکٹھا کیا، انہوں نے کہا جناب یہاں درخت ہے، دو سال پہلے ہم نے کاٹا ہے اپنے ہاتھوں سے۔ تو امام صاحب نے کہا الحمدللہ، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے حافظے کی حفاظت فرمائی، اب میں حدیث رسول بیان کر سکتا ہوں۔ یہ احتیاط تھی۔ ہمارے ہاں تو بس ماشاءاللہ جیسے دو کتابیں پڑھ لیتے ہیں ہم مولوی بن جاتے ہیں ماشاءاللہ۔ پوچھو کہ بھی آپ کون سی کتاب، کہتے ہیں مشکوت، اور بیچارے کو یہ بھی پتہ نہیں کہ لفظ مشکات ہے یا مشکوت ہے، اللہ ہدایت دے اور کیا ہے، ہم تو دعائیں مانگتے رہتے ہیں، ہمارے بس میں اور ہے کیا۔ کہتے ہیں جی کہ آپ نے فرمایا تھا کہ محمد مصطفیٰ تو ایک ہی بشر ہے، لیکن لوگوں کے قبروں میں جاتا نہیں۔ تو مدینے میں روز مبارک کو جب لوگ آتے ہیں، ان کا روزے میں آنے کا کیا مقصد ہے؟ تو لوگ آتے ہیں سلام پڑھنے کے لیے، کیا مقصد ہے؟ عجیب آدمی ہو، اللہ نے عقل تو نہیں چھین لیا؟ اب ایک امام نماز پڑھائے گا، پیچھے کتنے آدمی کھڑے ہیں؟ دس لاکھ آدمی نماز ایک پڑھا رہا ہے، سرکار ایک ہے، ساری دنیا انہی کے روضے پہ جائے گی۔ اللہ کا نبی کسی کا محتاج نہیں کہ وہ آئے، ساری مخلوق کعبے میں آئے گی، کعبہ نہیں جائے گا، ساری مخلوق زمزم پہ آئے گی، زمزم نہیں جائے گا، ساری مخلوق صفا دوڑنے آئے گی، صفا مروہ تمہارے ملک میں نہیں جائے گا، ساری دنیا منا مزدلفہ عرفات آئے گی، یہ میدان وہاں نہیں جائیں گے، یہ پہاڑ وہاں نہیں جائیں گے۔ اس لیے کائنات میں جن کو اللہ نے توفیق دی ہے وہ بھی محمد مصطفیٰ کے روضے پہ حاضر ہوں گے، محمد مدنی نہیں حاضر ہوں گے۔ غیر مسلم کسی مسلمان اگر اپنے پیسوں سے عمرہ یا حج کرائے، وہ جائز ہے؟ حج عمرہ ہوتا ہی مسلمان کا ہے، کافر کا تو ہوتا نہیں، جائز کیسے ہے؟ کافر کا کیا حج ہے، کافر کا کیا عمرہ ہے بھائی، اس کو کہو پہلے کلمہ پڑھو۔ ہاں ایک الگ بات ہے، اس نے یہ نہیں کہا کہ میرا حج کرو یا میرا عمرہ کرو، ویسے تمہاری مدد کر دی، وہ الگ بات ہے۔ اس کے پیسے حرام، دیکھیں نا بات سنو، آپ ٹھنڈے دل سے سوچا کرو، ہم میں کتنے لوگ ہیں جو بینک کے کاروبار میں مبتلا ہیں، ان کا پیسہ حلال ہے؟ ہذا من فضل ربی، تو وہ حج کیسے ہو جاتا ہے؟ اچھا پھر خدا کی شان دیکھو، ہمارا حاجی مجبور ہے، اب آپ کے حج داخلے ہو گئے نا، آپ نے پیسے دے دیے کہ نہیں دے دیے؟ مثلا 1,60,000 انشاءاللہ حاجی آئیں گے، ایک آدمی داخل کرے گا 2,40,000، 2,40,000 کو 1,60,000 سے ضرب دو، کتنا پیسہ بنا؟ یہ 6 مہینے بینکوں میں رہے گا، اس پہ باقاعدہ سود لیا جائے گا، اور وہ سود شریف جو ہے وہ حاجی شریف پہ خرچ ہوگا۔
بتائیں ہمارے حج کا کیا حال ہوگا. ہم نہیں چاہتے لیکن مجبور ہو گئے. جیسے حضور نے فرمایا تھا میری امت میں ایسا وقت آ جائے گا کہ سود نہ بھی کھانا چاہیں دعا ان کے اندر چلا جائے گا. اگر شیعہ رشتہ دار ہے تو مجبوری ہے, رشتے ہوتے رہتے ہیں, اس میں کیا ہے. کھانا کھا سکتے ہیں, کھانا تو کافروں کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں. حرم میں جو لوگ ویڈیو فلمیں بناتے ہیں بالکل گناہ ہے. ایک طواف والد والدہ دونوں کے لیے نہیں ہوتا ہے, طواف اپنے لیے کرو پھر ایک کو ثواب بخشو. عورتوں کا قبرستان میں جانا منع ہے. منع ہے تو کیوں منع ہے؟ اس لیے منع ہے, آپ نے فرمایا کہ یہ کمزور دل کی ہوتی ہیں, رقیق القلب ہوتی ہیں, یہ جدا فضا کرتی ہیں, اس لیے حضور نے منع کر دیا. کہتے جی کہ بعض بریلوی علماء کہتے ہیں کہ علماء دیوبند نے بھی بڑی بڑی گستاخیاں کی ہیں, تو بہرحال علماء دیوبند بھی زندہ ہیں, بریلوی بھی زندہ ہیں, ان سے سوال کر لیں, پوچھ لیں, اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے بھائی. دونوں مکتبہ فکر جو ہیں وہ موجود ہیں, تو ان سے پوچھ لیں جی کیا کیا گستاخی ہے, ان سے پوچھ لیں جی اس کا کیا جواب ہے, باقاعدہ کتابیں چھپی ہوئی ہیں. ہم نے 24 دن رہنا ہے, اگر ہم مسجد عائشہ سے عمرہ کرنا چاہیں بالکل جائز ہے, نفلی عبادت ہے, نہ کریں تمہاری مرضی. رکوع کی حالت میں نظر جو ہے وہ نیچے ہو, پاؤں یا درمیان والی جگہ میں, اور اتنا زیادہ نہ جھکے کہ اعتدال ہو, یعنی پشت اور سر برابر ہوں, یہ نہیں کہ وہ یوں کر لے اور پشت اوپر کھڑی رہے. کہتے ہیں جی کہ آپ نے کہا حضور پاک روضہ مبارک پہ سلام سنتے ہیں, یہ آپ نے کہا, آپ کون ہیں, میری کیا حیثیت ہے؟ حدیث محمد مصطفیٰ ہے, سنن ابی داود میں ہے کہ ما من مسلم یسلم علی الا رد اللہ علی روحی. اور یاد رکھو اسی طرح حکم ہے کہ آج بھی روضہ مقدس میں جا کے آواز بلند نہ کریں. کیوں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ دو آدمی مسجد میں شور کر رہے تھے, آپ نے ساتھی سے کہا ان کو پکڑ کے لے آؤ. لے آپ میں منن تما, کون ہو تم؟ انہوں نے کہا نحن من اہل الطائف, ہم طائف سے آئے ہیں. آپ نے فرمایا واللہ لو انتما من اہل المدینہ دلاؤ جاتکما, اگر تم مدینے کے رہنے والے ہوتے تو آج عمر اپنے درے سے تمہاری چمڑی ادھیڑ لیتا. محمد مصطفیٰ کی مسجد میں شور کر رہے ہو, تو اگر حضور نہیں سنتے تو اونچی آواز میں بات کرنے سے منع کرنے کا کیا مطلب؟ حضرت ابی ہریرہ حدیث رسول پڑھا رہے تھے, ذرا آواز بلند ہوئی تو بی بی عائشہ نے پیغام بھیجا کہ ابی ہریرہ آہستہ حدیث پڑھاؤ. لا توذ رسول اللہ, حضور کو ایذا نہ پہنچاؤ. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, یہ حکم آج بھی باقی ہے. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ جب صلاۃ السلام پڑھنے جاؤ ایسے ادب سے چلو کہ تمہارے پاؤں کی دھپ دھپ پیدا نہ ہو. کوئی نہیں مانتا وہ نہ مانے, لیکن یہ تو نہیں نا کہ جو حیات کے قائل ہیں ان کے پاس دلائل نہیں ہیں. جو نہیں مانتا ہم تو کبھی اس سے نہیں لڑے. میں نے احرام کی حالت میں شمپو سے ہاتھ دھوئے ہیں, ایک دو ریال خیرات کر دو. ہم نے طواف فجر کو کر لیا لیکن دو رکعت نہیں پڑی. صفا مروہ پڑھنے کے بعد احرام کھول میں بعد میں دو رکعتیں پڑھی, کوئی حرج نہیں. دوسری طرف طہارت کو نصف ماں, دوسری طرف ہم جب طواف کرتے ہیں تو ناک یا پسینہ صاف کر کے ٹیشو پھینک دیتے ہیں, تو نہ پھینکا کریں نا, یہ مسئلہ ہے. تم پھینک دیتے ہو مسئلہ بن گیا, نہ پھینکو, ادب کرو.
اگر ہم درود پڑھیں گے اس کا ثواب بھی بڑھے گا انشاءاللہ ایک لاکھ ملے گا. آب زمزم بیٹھ کے پیئیں، تین سانس لے کے پیئیں، اگر کوئی کھڑے ہو کے پی لے تو گناہ نہیں ہوگا. یہ مسئلہ نہیں ہے کہ زمزم جب آئے تو کھڑے ہو جاؤ. اگر ایک آدمی نے اپنے زیر ناف بال جو ہے ناپاکی میں صاف کیے، کوئی بات نہیں، وہ بھی تو پاکی کر رہے ہو نا، بس جب غسل کر لو گے ساری پاکیاں ہو گئیں. بچیاں جو ہیں کالا پتھر بالوں پر لگاتی ہیں، کالا پتھر مجھے نہیں پتا کیا ہے. تبلیغ میں جانا زیادہ اہم ہے، کیونکہ وہ تو حکم ہے، وہ تو اللہ کے، اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ کنتم خیر امتن اخرجت للناس. اللہ نے حکم دیا ہے تواصو بالحق و تواصو بالصبر. اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے بلغو انی ولو آیتن. پھر دین سیکھو گے تو عمرہ بھی سیکھو گے، ورنہ یہی ہوگا نا، صفا مروہ پہلے اور طواف بعد میں. طواف کے اندر جو عام رفتار ہے اسی سے چلے، وقار سے چلے، دوڑ نہ لگائے، کسی کو دھکا نہ دے، ایذا نہ پہنچائے. کہتے آدھی آنے جانے میں سیب کھاتے رہتے ہیں، اللہ ہدایت دے. بہرحال آپ کو جو خواب آیا ہے، مجھے خواب کا پتہ نہیں لگتا، کسی اور سے پوچھ لو. ڈیرے پر ہم نے ایک مسجد بنائی تھی، اگر وہ مسجد کی نیت سے تھی تو وہ باقی رہے گی. اگر ایسے مصلی بنایا تھا کہ یار ڈیرے میں بیٹھے ہیں تو نماز پڑھ لی، یہاں مسجد کی نیت نہیں تھی، تو پھر توڑ سکتے ہیں. حجر اسود میں جب جائیں بالکل سینہ پھیریں گے تو اللہ اکبر کہیں گے، اگر چلتے ہوئے بھی کہہ دیں تو جائز ہے. قرآن میں ہے کہ جس پہ موت آ جائے وہ نہیں سنتا ہے. قرآن پاک میں یہ ہے کہ اللہ چاہے تو سنوا سکتا ہے، آپ نہیں سنوا سکتے. یہ جو آپ نے آیتیں اکٹھی کی ہوئی ہیں، یہ تو ساری زندوں کے لیے ہیں، کافروں کے لیے ہیں، مردہ کے لیے تو ہے ہی نہیں. یہ تو ساری ہے کہ مومن زندہ ہے، کافر مردہ ہے. اور لفظ اسما ہے کہ سن کے عمل نہ کرنا، سما اور چیز ہے اور اسما اور چیز ہے. اومن کان میتن فاحییناہ، اللہ فرماتے ہیں جو مردہ تھا اس کو ہم نے اسلام دے کے زندہ کر دیا. یہ مردوں کے لیے، قبر والے مردوں کے لیے آیت نہیں ہے، یہ زندہ مردوں کے لیے ہے جو کافر ہیں، خدا کا قرآن نہیں سنتے. کہتے ہیں کہ بی بی اسماء جو ہے غار ثور میں کھانا لے جاتی تھی، کوئی عورت تھی راستے میں، اس نے پوچھا تو اس نے اشارہ کیا، وہ پتھر کی بن گئی. دونوں باتیں غلط ہیں، بی بی اسماء تو کبھی کھانا لے کے نہیں گئی. ایمان اور عقائد، عقیدے کا ایمان، ایمان ہے عقیدہ مانا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں آپ کا کیا خیال، اللہ فرشتے رسول پیغمبر کے بارے میں آپ کا کیا عقیدہ ہے. مسلمان کے لیے سب سے پہلے توحید ہے. کون سے عقیدہ کبھی غیر ضروری نہیں ہوتا، عقیدہ عقیدہ ہے، وہ تو ضروری ہے. کہتے ہیں جی کہ احمد رضا خان کی بھی تفسیر ہے، مودودی صاحب کی بھی تفسیر ہے، سب کی تفسیریں ہیں، دونوں فوت ہو گئے. جو لوگ فوت ہو گئے ان کے بارے میں کچھ نہ کہو، کیوں مرنے کے بعد کسی کے بارے میں آدمی بلا وجہ کوئی لفظ نہ کہے. لیکن دونوں میں اتنی بڑی بڑی غلطیاں ہیں کہ آدمی حیران ہو جاتا ہے، بہت بڑی غلطیاں ہوئی ہیں. اللہ عالم آمدن کی ہیں یا ٹھوکر لگی ہے. بوسا نہیں دے سکتے، اشارہ کریں گے اسلام ہے اور کیسے کریں گے. کہتے ہیں جی کہ اگر کسی پہ جادو ہو جائے
تو آیت الکرسی ہے، سورة فاتحہ ہے، قل اعوذ برب الفلق ہے، قل اعوذ برب الناس ہے، سورة البقرہ ہے. اسی طرح قرآن میں جو آیتیں ہیں موسیٰ علیہ السلام کے جادوگروں کے مقابلے پر، وہ پڑھ کے دم کریں، اللہ رحم کریں گے، جادو ختم ہو جائے گا. اسراء اور معراج کا کوئی روزہ نہیں ہوتا. بدعت کا معنی یہ ہوتا ہے جو مسئلہ نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے نہ اجماع میں ہے، نیا گھڑا جائے وہ بدعت ہے. تقویت الایمان میں آپ پڑھ لیں، اگر آپ کو اللہ نے عقل دی ہے، اس کی تو اب شرح بھی لکھی گئی ہے، پھر آپ کو سمجھ آئے گی بھی کیا گستاخی ہے. امام دونوں سلام کٹھے ایک آواز میں کرتے ہیں، جب وہ سلام ختم کریں آپ شروع کریں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کہتے ہیں جی کہ دیوبندی حضرات کا اور احمد رضا کا جھگڑا کیوں تھا، تو علماء دیوبند موجود ہیں ان سے پوچھو. شیعہ میں بہت سارے ایسے بھی ہوتے ہیں جو صرف تفضیلی شیعہ ہیں، یعنی وہ تبرع نہیں کرتے، سیدنا ابو بکر پہ سب نہیں کرتے، سیدہ عائشہ پہ تہمت نہیں لگاتے، قرآن کو مانتے ہیں، صرف فضیلت علی کے قائل ہیں، تو ان کو ہم کافر نہیں کہیں گے. اگر بال ہیں تو مثلا اتنا بال ہے، چوتھا حصہ سارے سر کے بالوں کا کٹے. قبر پر گئے تو کیا کریں؟ اللہ سے دعا مانگے ان کی مغفرت کے لیے، السلام علیکم یا دار قوم مومنین، انا انشاءاللہ بکم لاحقون، انتم السابقون ونحن الاسر، یغفر اللہ لنا ولکم، اور ان کے لیے دعا مانگے، اللہ مغفرت طلب کریں. عورت نے کپڑا اتارا اور بال کٹوائے، کوئی بات نہیں، وہ احرام عورت کا ہوتا ہی نہیں، یہ تو عورتوں نے زبردستی احرام بنا رکھا ہے، یہ کوئی احرام نہیں. اگر کافر کے ہوٹل میں کھانا کھائیں، یقین ہو کہ وہ پلید چیز نہیں ملاتا ہے، کھا سکتے ہیں. امام کے بعد سلام پھیریں. اگر حنفی ہے تو امام کے پیچھے فاتحہ نہ پڑھیں، شافی ہے پڑھا کرے. اگر چار رکعت نماز سنت ہے، ہر رکعت کے اندر فاتحہ بھی پڑھے گا، سورت بھی پڑھے گا. جدہ وارث سے ملنے آئے، مدینہ گئے تو احرام وہاں سے پہن کر عمرہ کیا، کوئی بات نہیں. بیوی کے پاس اپنا پیسہ نہیں ہے، مہر کا پیسہ بھی ختم ہو گیا، تو شوہر کے ذمہ ہے کہ اس کو حج کرائے؟ بالکل نہیں. جب اس پہ حج اللہ نے فرض ہی نہیں کیا ہے تو تم کیوں کراؤ؟ حج فرض ہی تب ہے جب اس کے پاس پیسہ ہو، طاقت ہو. اگر احسان کرنا ہے تمہاری مرضی. مریم بوٹی اور محمدی بوٹی تو کسی حکیم سے فائدہ پوچھو، میں نے تو کبھی طب کی دکان نہیں کھولی. حضرت آدم اور حضرت ابراہیم کی قبر کہاں ہے؟ اللہ عالم. ہمیں اپنے پر دادے کی قبر نہیں ملتی، آدم کی قبر ہم سے ڈھونڈ رہا ہے. عجیب معنی یہ ہے کہ کعبہ مل جائے، ڈھونڈنا قبر ہے. کعبے میں آ گئے، مدینے پہ آ گئے، اب بھی قبریں ڈھونڈ رہے ہیں. اب کیا علاج ہے؟ عورتوں کا قبروں پہ جانا بالکل منع ہے. کہتے جی کہ جب ساری دنیا کے پیغمبر معراج والی رات حضور کے پیچھے اکٹھے ہوئے اور نماز پڑھی اور حضور امام الانبیاء بنے، تو جب سارے پیغمبر حضور کے لیے نماز پڑھنے کے لیے اکٹھے ہو سکتے ہیں، تو حضور ہماری محفل میلاد میں کیوں نہیں آ سکتے؟ وہ پیغمبروں کو اللہ نے اکٹھا کیا تھا یا تم نے دیکھ پکا کے بلایا تھا؟ بھائی معراج والی رات تمام انبیاء کو حضور کے استقبال کے لیے کس نے حکم دیا تھا؟
تمہارے میلاد میں کون حکم دیتا ہے مولوی؟ کوئی عقل کا یہ مسئلہ اسی طرح ثابت ہوتے ہیں. کہتا میرا کزن ہے بڑا لکھا ہے لیکن حدیث کی بات یہ اپنے عقل سے سوچتا ہے. اللہ اللہ ہدایت دے اس کو کسی عالم کی صحبت میں بٹھاؤ. اس کا معنی یہ ہے بیچارے کا دماغ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, اس کو کسی اللہ والے کی صحبت میں بٹھاؤ اس کی صحبت سے ٹھیک ہوگا. حضور اقدس والی محنت جو ہے سب کریں. اگر ایک آدمی نے تین دفعہ بیوی کو طلاق دی تین ہو گئی. اللہ اکبر اللہ Thank you.